अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। आज के लेक्चर में हम माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल को डिस्कस करेंगे। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का इंटरफेस कैसा होता है, वहाँ पे काम कैसे किया जाता है। तकरीबन हमारे पास जो है 9 पॉइंट ये हैं जो हमने डिस्कस करने हैं, और 10 to 17 या टोटल हमारे पास 17 पॉइंट हैं जो हम डिस्कस करेंगे। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल जो है ये एक सॉफ्टवेयर है। पहले तो हम देखते हैं स्प्रेडशीट क्या है। स्प्रेडशीट एक ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जो कि कैलकुलेशन के लिए इस्तेमाल होता है। लाइक अगर हमने रोज़ और कॉलम वाइज कैलकुलेशन करनी है, जैसे आप अगर कॉलेज में स्टूडेंट की फ़ी होती है, एक तरफ स्टूडेंट के नेम होते हैं, दूसरी तरफ जो है एक दूसरा कॉलम जो है वो फ़ी का होता है, या एग्ज़ाम है, अब मार्क्स एंटर किए हैं, सब्जेक्ट का एक कॉलम हो सकता है, मार्क्स का हो सकता है, स्टूडेंट नेम का हो सकता है, रोल नंबर का हो सकता है। तो इस तरह के जो डाटा होता है जो रोज़ और कॉलम पर मुश्तमिल होता है, उसके लिए जो सॉफ्टवेयर इस्तेमाल किया जाता है उसे स्प्रेडशीट कहते हैं। और जो हमने इसके लिए बहुत सारे सॉफ्टवेयर बनाए हुए हैं, डिफरेंट कंपनीज ने बनाए हुए हैं। एक वेल नोन कंपनी है माइक्रोसॉफ्ट, उसने जो सॉफ्टवेयर बनाया हुआ है इस काम के लिए उसको कहते हैं माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल कहते हैं। और उसके डिफरेंट वर्जन हैं, 2003 2003 वर्जन है, 2007 है, 2010 है, और आजकल तो शायद 2016 वर्जन भी आ चुका है। तो जो हम इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे वो 2017 है, यानी 2007 यानी 2007 वर्जन जो है वो हम डिस्कस करेंगे। इसको शॉर्ट टर्म में लोग जो है MS एक्सेल भी कहते हैं, यानी माइक्रोसॉफ्ट जो है उसका शॉर्टकट लोग बोलते हैं MS। और जो एक्सेल है इसको MS एक्सेल 2007। और MS एक्सेल जो है उसमें एक चीज़ होती है वर्कबुक जो है ये जो हमारा हम काम कर रहे होते हैं उस जो भी हम डाटा डाल रहे होते हैं उसको कहते हैं, ये रिकॉर्ड जो होता है पूरा डॉक्यूमेंट वो कहलाता है वर्कबुक। और उसके अंदर डिफरेंट जो सेक्शन होते हैं डाटा के वो कहलाते हैं वर्कशीट। अगर हम MS एक्सेल को ओपन करके देखते हैं, ओपन करने के लिए पहले तो आपको स्टार्ट पे जाना है, यहाँ पे क्लिक करेंगे और सामने यहाँ पे ऊपर अगर लिस्ट में नज़र आ रहा है तो आप यहाँ से सिलेक्ट करते हैं। जैसे मुझे ये नज़र आ गया तो यहाँ से मैंने ओपन कर लिया। अगर आपको नहीं मिल रहा तो आप जो है यहाँ पे नीचे लिख सकते हो EXCEL एक्सेल। तो ये ऊपर टॉप पे मुझे एक्सेल जिनके एप्लीकेशन के नेम में एक्सेल होगा वो मुझे नज़र आ जाएंगी। तो ये माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल टॉप पे नज़र आ गई, इस पर मैं क्लिक करता हूँ, ओपन हो जाएगी। ओपन होने के बाद ये जो इंटरफेस नज़र आ रहा है ये पूरी एक हमारे पास वर्कबुक है। और इसमें जो वर्कशीट है, वर्कशीट ये जो नीचे एरिया है इसको हम कहेंगे वर्कशीट। ये देखें, अगर नीचे यहाँ पे ये एक वर्कशीट है, फिर इसके साथ दूसरी वर्कशीट है, फिर इसके साथ तीसरी वर्कशीट है। तो इनके जो पूरी ये जो बुक है ये पूरा जो बनेगी एक, इसको हम कहेंगे वर्कबुक। और इसके अंदर ये नीचे 3 वर्कशीट होंगी। तो हम 3 नहीं 4 कर सकते हैं, 5 कर सकते हैं। मैं कहता हूँ कि एक वर्कशीट में मैंने डाटा अटेंडेंस का रखना है, दूसरी वर्कशीट में मैंने स्टूडेंट के मार्क्स का रखना है, तीसरी में मैंने स्टूडेंट की फ़ी का रखना है, चौथी में कोई और रिकॉर्ड रखना है। तो ये एक पूरी वर्कबुक होगी जिसके अंदर डिफरेंट वर्कशीट होंगी। और इसके अलावा हम जो नेक्स्ट पॉइंट हमारा वो इंटरफेस हम अब देखेंगे कि इसका माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का इंटरफेस कैसा होता है। जो पिछले जो मैंने लेक्चर MS वर्ल्ड के डिस्कस किए थे उसमें भी आप देखेंगे तो बिल्कुल वहाँ भी कुछ ऐसी चीज़ें नज़र आ रही होती हैं
کہ وہ یہ ٹیب ہوتے ہیں، ہوم ٹیب ہے، پھر انسرٹ ہے، پیج لے آؤٹ ہے، فارمولا، ڈیٹا، وہاں پہ یہاں پہ تھوڑے سے نیم ڈفرینٹ ہوں گے لیکن ڈیزائن کچھ ویسا ہی ہوگا. اور اگر آپ ہوم پہ کلک کرتے ہیں تو یہ جو چیزیں نظر آئیں گی یہ ہوم ٹیب کی ہوتی ہیں. اس کو ریبن کہتے ہیں. یہ جو پورا نظر آ رہا ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں ریبن. اور ابھی جو مجھے نظر آ رہی ہیں چیزیں یہ ہوم ٹیب کی، کیونکہ میں نے اوپر جو ہے ہوم ٹیب سلیکٹ کیا ہوا. اگر میں انسرٹ کو کروں گا سلیکٹ تو نیچے مجھے انسرٹ والے ٹیب کی چیزیں نظر آ جائیں گی. اور پھر پیج لے آؤٹ ہے، فارمولا ہے، ڈیٹا ہے، تو ہر ٹیب میں نیچے اس کی مینیو نظر آ جاتا ہے. اور یہ جو اوپر ہے اس کو کہتے ہیں، یہاں پہ جو بٹن ہے ایک تو سیو کا بٹن نظر آ رہا ہے، دوسرا انڈو اور ریڈو کا آتا ہے، جو کہ ہم ایم ایس ورلڈ میں بھی پڑھ چکے ہیں. سیو کے لیے ہم کنٹرول کی بورڈ سے کنٹرول ایس کا بٹن دباتے ہیں، اور انڈو اور ریڈو کے لیے کنٹرول زی اور کنٹرول وائی کا بٹن پریس کرتے ہیں. اور جو ساتھ ہے اس کو آفس بٹن کہتے ہیں. یہ گول سا جو سرکل ٹائپ نظر آتا ہے، اس پہ اگر کلک کریں تو نیچے پوری مجھے لسٹ نظر آ جاتی ہے کہ میں کیا کام کر سکتا ہوں. یہاں سے میں نیو پہ کلک کروں گا تو نئی ورک بک اوپن ہو جائے گی میرے پاس. جو میں کر کے دیکھ لیتے ہیں، یہاں سے آپ بلینک ورک بک سلیکٹ کر سکتے ہیں، یا جو ساتھ دیے ہوئے ہیں کہ آپ کسی بنی بنائی جو ہیں وہ آپ چوز کر سکتے ہیں. خیر ہم یہاں پہ کچھ نہیں کرتے، اس کو کینسل کرتے ہیں کیونکہ ہم نے پہلے سے ایک اوپن کی ہوئی ہے. نیکسٹ جو ہے آپ پہلے سے ورک بک بنی ہے تو وہ بھی اوپن کر سکتے ہیں کہیں آپ پڑھی ہو تو. اور سیو کر سکتے ہیں. یہاں بٹن پہ کلک کریں تو آپ یہ سیو کر سکتے ہیں. آپ اس کو اپنی مرضی پہ جا کے سائڈ پہ آپ جو بھی فولڈر آپ جہاں پہ آپ چاہ رہے ہیں، میں کالج کا فولڈر ہے اور یہاں پہ میرے پاس ایم ایس ایکسل کا فولڈر ہے، اس میں جا کے میں سیو کر لیتا ہوں. اس کو میں نام دے لیتا ہوں، میں اسٹوڈنٹ کہہ لیتے ہیں، اسٹوڈنٹ ڈیٹا. تو ہم یہاں پہ سیو کریں گے تو یہ وہاں پہ جا کے سیو ہوگی. اگر ہم دیکھنا چاہتے ہیں تو ہم مائی کمپیوٹر پہ جائیں گے اور پھر ہم ڈی میں جہاں پہ وہ فولڈر تھا اور پھر اس پہ ہم کلک کریں گے کالج میں، اور یہاں پہ ایم ایس ایکسل. تو یہاں پہ اگر آپ دیکھیں تو میں نے اسٹوڈنٹ ڈیٹا کے نام سے ایک فائل بن چکی ہے. اور اس میں جو ہے دوبارہ آفس بٹن پہ جائیں تو نیکسٹ نیچے سیو ایز ہے. وہ سیو کرنے کے لیے ہم کی بورڈ سے کنٹرول ایس کا بٹن دبائیں گے. سیو ایز اگر پہلے سے بنا ہوا ہے تو اس کا نیم چینج کرنا چاہ رہے ہیں، یا آپ اس کو سیو کرتے وقت کسی اور ٹائپ میں سیو کرنا چاہ رہے ہیں، ایکسل ورک بک میں یا ورژن 2003 میں یا 7 میں کسی ادر فارمیٹ میں کرنا چاہ رہے ہیں، تو سیو ایز پہ جا کے آپ ڈفرینٹ فارمیٹ میں جا سکتے ہیں. پھر پرنٹ ہے کہ پرنٹ جو ہے اگر لینا چاہ رہے ہیں تو فائل میں جائیں گے اور یہاں سے آپ جا کے پرنٹ پہ آپ کلک کریں گے. اس کے لیے جو کی بورڈ سے جو بٹن پرنٹ کے لیے ہمیں دبانا ہوگا وہ ہمیں کنٹرول پی دبانا ہوگا. اگر ہم کی بورڈ سے کنٹرول پی کا بٹن دباتے ہیں تو ہمیں یہ پرنٹ کی ایک ونڈو اوپن ہو جائے گی. اس میں آپ ڈفرینٹ سیٹنگ کر سکتے ہیں جو ہم بعد میں ڈسکس کریں گے جب ہم اپنا ڈیٹا ڈالیں گے کہ پرنٹ اس کا کیسے لینا ہے. تو پرنٹ اگر ہم چاہتے ہیں کسی بھی چیز کی کہ کی بورڈ سے ماؤس نہیں ہمارے پاس، تو کی بورڈ سے ہم یہ کام کرنا چاہیں تو ہمیں اس کے لیے دیکھنا ہوگا کہ کیسے کی بورڈ سے کون سے بٹن پریس کریں. تو ہم کی بورڈ پہ آلٹ کا ایک بٹن ہوتا ہے، ALT آلٹ اس کو کہتے ہیں، اس کو پریس کرو گے تو اوپر دیکھو گے کہ یہ جو اوپر ہر ٹیب کے اوپر ایک چھوٹی سی کی ظاہر ہو گئی ہے. یہ اگر آلٹ کا میں بٹن پریس کرتا ہوں، سوری یہاں پہ آلٹ کا بٹن پریس کرتا ہوں، ایک منٹ، آلٹ کا بٹن پریس کرتا ہوں تو ایک کی اوپر ظاہر ہو جاتی ہے کہ میں نے آفس بٹن پہ جانا ہے تو مجھے ایف کا بٹن کی سے دباؤں گا تو اس پہ کام ہو جائے. آفس میں آگے نیو پہ میں نے کلک کرنا تو مجھے پریس کرنا ہوگا
اور این کے بعد پھر مجھے یہاں پہ میں دوبارہ بٹن آلٹ کا دباؤں گا، پریس کروں گا